خبر صحیح دے دا نن خبر ہو کہ من دیش تم نے زیادہ ساتھ لکھنے رہ کوئی ساتھ میں سٹل گاگ پہ دو کوئی تو بچا لگا نے کار نے تو ابھی گزار بولے تم جاری باغ رو سے ابھی نہیں آگا نسیم رو یاد پہن دو ہے دو کی جاو کو بول دو انشاء اللہ سال بعد نسیم میں تو پوچھ کے دادا کے میں مل دو تم نے پیسے رانا رو اور دا مت 20 روپے ارزان دادی ماتا تا ارزان اگر مت 20 روپے ترا لگا ₹80 گزارا تو خیر بابو آسان تین سو اسی بغیر سے